اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی ھریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال: الایمان بضع وسبعون او بضع وستون شعبۃ، فافضلھا قول لا الہ الا اللہ، وادناھا اماطۃ الاذی عن الطریق، والحیاء شعبۃ من الایمان. حضرت ابوہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ایمان کے 70 سے زیادہ یا 60 سے زیادہ شاخیں ہیں، جن میں سب سے افضل کلمہ لا الہ الا اللہ ہے، اور رستے سے ذرا رساں چیز کا ہٹا دینا اس کی اعلیٰ ترین شاخ ہے، اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے.